امانت میں خیانت کسی صورت برداشت نہیں کریں گے، شکایت پر سخت کارروائی کی جائے گی۔ نصیر آباد میں قائم احساس پروگرام چار سینٹر کے معائنے کے موقع پر کمشنر نصیر آباد عابد سلیم قریشی، ڈپٹی کمشنر نصیر آباد حافظ محمد قاسم کاکر، جی آئی جی نصیر آباد شہاب عظیم لہڑی کا میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ احساس پروگرام سینٹر کے تحت مستحقین خواتین کے لیے کفالت رقوم کا حصول آسان بنا دیا ہے۔ کورونا کے باعث ہینڈ واش، بیٹھنے کے لیے ٹینٹ، پینے کے لیے صاف پانی کا انتظام کیا گیا ہے اور حفاظت کے لیے سیکیورٹی بھی تعینات کی گئی ہے۔ رقوم کا حصول ان خواتین کے لیے ہے جو پہلے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستفید ہو رہے تھے۔